السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستوں آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں تالاب میں نہانا، صاف پانی میں نہانا یا گندے پانی میں نہانے اور غسل کرنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، چند اہم خوابوں کی تعبیر عرض کر رہا ہوں۔ پہلا خواب ہے نہانا، صرف کسی نے اپنے آپ کو غسل کرتے ہوئے دیکھا نہاتے ہوئے تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ نے خواب میں اپنے آپ کو غسل کرتے ہوئے دیکھا ہے، اگر آپ بیمار ہیں اور بیمار آدمی نے نہاتے ہوئے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیماری سے صحت اور شفا پائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا بیمار نہیں ہے بلکہ تندرست ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے مقاصد میں، اپنی مرادوں میں کامیاب ہوگا، اور جو اس کی منزل ہے یہ اپنی منزل کو آسانی کے ساتھ جلدی سے پا لے گا۔ دوسرا خواب ہے تالاب میں نہانا، کسی شخص نے دیکھا خواب میں کہ وہ تالاب میں نہا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو جلدی صحت اور شفا نصیب ہوگی، اللہ تعالیٰ بیماری سے چھٹکارا نصیب کرے گا۔ اور اگر یہی تالاب میں نہانے کا خواب کوئی بیمار نہیں بلکہ صحت مند تندرست انسان دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دنیا سے دور ہوگا اور اسی طریقے پر عبادت پر توجہ دے گا، آخرت کی فکر پر توجہ دے گا، آخرت کی تیاری کرے گا۔ اور تیسرا خواب ہے صاف ستھرے پانی میں نہانا، کسی شخص نے دیکھا کہ وہ صاف ستھرے پانی میں نہا رہا ہے تالاب میں یا ندی وغیرہ میں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا رنج اور غم سے نجات پائے گا، اور اگر بیمار ہو تو بیماری سے صحت اور شفا پائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والا قرض دار ہو تو اللہ تعالیٰ قرض سے اس کو نجات اور چھٹکارا نصیب کرے گا، قرض سے اللہ اس کو بری کر دے گا۔ چوتھا خواب ہے گندے پانی سے، گدلے پانی سے نہانا، کسی شخص نے اپنے آپ کو گدلے پانی سے، گندے پانی سے نہاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی بیماری لاحق ہوگی، یا اسی طریقے پر خواب دیکھنے والا کسی طریقے کی مصیبت میں گرفتار ہوگا، یا اسی طریقے پر پریشانیوں کا اس کو سامنا ہوگا، یعنی یہ گدلے پانی میں نہانے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کے سامنے نہانے سے متعلق چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر جاننے کے لیے ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، پھر فرائیڈے کا ویٹ کریں۔ انشاءاللہ تعالی فرائیڈے کی ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کی جائے گی۔ دعاؤں کی درخواست ہیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔